کشمیری حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے فیڈریشن ہاؤس کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب سے اپنے خطاب میں مشال ملک نے کہا کہ کشمیر کے حالات بہت مشکل اور کٹھن ہیں، بھوک اور پیاس ہے، ادویات کی کمی ہے، ڈاکٹرز گرفتار اور ایمبولنس ڈرائیور مارے جا رہے ہیں۔ مشکلیں بہت ہیں، اسپرٹ کا کیا حال ہے؟ اسپرٹ تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں، الحمدللہ جس طرح قائد اعظم محمد علی جناح ٹاپ ٹو باٹم تیار ہو کے نکلتے تھے اور اپنی مسلمانوں کے لیے جو بھوک اور پیاس اور جو ٹارچر بھی ایسٹ انڈیا کمپنی کے اندر زمانے میں مسلمانوں کو کیا جاتا تھا، وہ میرا نیچر ہے کہ میرا ہی ڈیفینس میکنزم ہے کہ جتنا میں ٹینشن میں ہوں تو میں نے دشمن کو یہ بتانا ہے کہ میں مری نہیں ہوں، نہ ہم پریشان ہیں، مگر ہم لوگ ابھی زندہ ہیں اور ہمارے میں جینے کی امنگ ہے اپنی عوام کے لیے۔ تو اگر کسی کا اسپرٹ یہ ہو اس کو کون دبا سکے گا؟ کریک ہو رہی ہے دیوار، دیوار میں لرزہ ہے، گرے گی یہ، اینڈ کشمیر کا جو مسئلہ ہے وہ ٹیبل پہ بیٹھ کے ہی حل ہوگا۔ جی